अस्सलाम वालेकुम, खुशीना है। आजकल कुछ रूटीन इस तरह का है कि वीडियोस बनाना मेरे लिए मुश्किल हो रहा है। मैं आई एम शिफ्टिंग द टाइम फ्रॉम मॉर्निंग टिल टू इवनिंग करूँगी अब वीडियोस बनाने का। मॉर्निंग में मैं फूड का काम जो है वो शिफ्ट हो रहा है मॉर्निंग में, और अच्छा है क्योंकि उसमें रनिंग अराउंड है, विच इज़ गुड फॉर मी। और फिर सेकेंड हाफ ऑफ द डे में बैठ के काम करने में ज़्यादा आसानी होगी मेरे लिए। तो चीज़ें वैसे ही हो रही हैं जैसी मैं चाह रही हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और बस टाइम लगता है, पेशेंस, और वो जो कॉन्ट्रैक्शन का पीरियड होता है वो बड़ा टफ होता है गुजरना, वो गुजर रहा है, बड़ा कुछ हुआ है उसमें। नॉट दैट आई एम गोइंग टू शेयर एवरी हिट आई हैव। तो लेकिन समझ आया करें कि हर मुश्किल के बाद आसानी होती है, तो हर मुश्किल के बाद आसानी होती है। और बड़ी अच्छी बात मैंने सुनी किसी से। आजकल मैं जिसको स्टडी कर रही हूँ, मैं एक केस स्टडी कर रही हूँ अपनी स्टोरी टेलिंग के लिए, क्योंकि मेरा जो चैनल इट्स स्टोरी टाइम है उसमें मैं वो स्टोरीज़ शेयर करना चाहती हूँ जो लोगों की रियल लाइफ स्टोरीज़ हैं, और जो जिनसे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं, जो अपनी स्टोरीज शेयर करते हैं। सब तो अपनी स्टोरी शेयर नहीं करते ना। कुछ लोग ओपनली अपनी हर चीज़ शेयर करते हैं, उनका आपको बहुत फ़ायदा हो सकता है अगर आप उसको स्टडी करें तो आजकल मैं बहुत मशहूर एक्टर है, मेरा बहुत पसंदीदा, विल स्मिथ। विल स्मिथ और उसकी जो वाइफ है जेडा, उनकी लाइफ को स्टडी कर रही हूँ। और दे आर गुड पीपल, गुड क्रिश्चियंस। और लेकिन उनकी 2016 में सेपरेशन हो गई थी, और 2020 में दे डिक्लेयर्ड एज डाइवोर्स। तो वो मैं देखना चाहती हूँ एक लविंग हस्बैंड को आप कैसे छोड़ते हैं, क्योंकि आप तो उसके लिए दुनिया छोड़ देते हैं, बल्कि मेरे जैसे तो आखिरत को भी दांव पे लगा देते हैं। तो वो मैं उसको स्टडी कर रही हूँ आजकल। तो बहुत कुछ मुझे उससे सीखने को मिल रहा है, बहुत कुछ। तो उसमें बल्कि मैं ये, मुझे आपसे बात करते हुए उसकी ये बात याद आ रही थी कि लोग समझते हैं कि जब आप इतने अमीर हो जितनी वो अमीर होगी। मैं तो उस हाल में निकली थी ना, उस हाल में छोड़ा था कि जहाँ पे फ़कीर बनने के अलावा मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी। तो लेकिन वो तो अमेरिका में है, वो तो प्रोटेक्टेड है, लॉज हैं वहाँ पर। उसके अलावा ये कि टॉप उस वक्त भी उसका अपना कैरियर भी बूमिंग स्टेज पे था हॉलीवुड में, और दे हैड अ गुड मैरिज, और उसका हस्बैंड उसको छोड़ना भी नहीं चाहता था। सारा कुछ उसके लिए बहुत पॉजिटिव था, उसके बावजूद शी वेंट इनटू सच डिप्रेशन। बहुत ज़्यादा उसने तकलीफ उठाई। लेकिन वो फिर जाहिर है वो लोग बेचारे मेडिसिन पे चले जाते हैं, उनके पास अल्लाह नहीं है। हमारे पास कुछ नहीं है लेकिन हमारे पास अल्लाह है। तो वो ये कह रही थी कि लोग ये समझते हैं व्हेन वी विल हैव मनी ऑल ऑफ आवर प्रॉब्लम्स विल बी सॉल्व्ड। जो लोग टॉप पे पहुंच जाते हैं ना मनी वाइज, दे नो ह्यूमन एक्सपीरियंस नहीं रुकता। दिस इज नॉट, दिस विल नॉट स्टॉप। अगर आप बहुत पैसा कमा लेंगे तो जो आपके साथ होना है वो होना है, वो उसका उस पैसे से कोई ताल्लुक नहीं होगा। और ह्यूमन एक्सपीरियंस आपको मिलेगा ही मिलेगा, और आपका ट्रायल होगा ही होगा, क्योंकि ये चीज़ें रुक नहीं सकती। दे आर पार्ट ऑफ आवर लाइफ, दे हैव टू हैपन। ज़्यादा परेशानी तो उन लोगों को होनी चाहिए जिनके साथ कुछ नहीं होता, क्योंकि उनकी ग्रोथ नहीं होगी, उनकी ग्रोथ बहुत स्लो होगी। तो उसकी बातों से मैंने ये, हम जैसे गरीब लोग ये सोचते हैं शायद पैसे आ जाएं तो मेरा डिप्रेशन चला जाए, शायद पैसे आ जाएं तो ये कर लें वो कर लें। नहीं, पैसे आ भी जाएंगे, आपका ह्यूमन एक्सपीरियंस फिर भी रहेगा, कुछ ना कुछ फिर भी होगा,
جو آپ کو ڈیل کرنا پڑے گا. تو جب یہ پتا ہے کہ دس از پارٹ آف لائف, تو وائی ناٹ پریپیئر آور سیلف فار ڈیلنگ ود اٹ, بجائے بیٹھ کے انتظار کرنے کے. آپ اگر دیکھیں, فرض کریں آپ اگر ایک ایتھلیٹ ہیں اور آپ اپنے مسلس ڈیولپ کرتے ہیں دوڑ کے لیے, آپ سمجھ لیں کہ مثال سے ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور آپ ریس لگانے کے لیے جاگنگ کرتے ہیں, رننگ کرتے ہیں اور اپنے آپ کو پریپیئر کرتے ہیں. سم ہاؤ آپ ریس میں حصہ نہیں لے سکتے یا آپ جیت نہیں سکتے, لیکن سم تھنگ ایلس ہیپنز ان یور لائف ویئر یو نیڈ دوز مسلس. تو مسلس ڈیولپ کر کے کوئی خرابی نہیں ہوئی, اچھا ہی ہوا نا. تو ایون ایف, جیسے میں یہ سمجھتی ہوں, مجھے تو بہت زیادہ امید ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر کہ مجھے وہ ٹائم آئے گا زندگی میں. مطلب آئی ایم گوئنگ ٹو بی 63 ان دس مارچ. ہارڈ ورک از ناٹ سپوز ٹو بی فار می, لیکن چونکہ میں نے پہلے کیا نہیں ہے یا میری ڈیولپمنٹ رکی رہی ہے بہت سال, تو مجھے ایکسٹرا ورک کرنا پڑ رہا ہے. لیکن دیٹ ٹائم ول کم وین آئی ول بی ٹیکن کیئر آف. پتہ نہیں اس دنیا میں ہوگا یا آخرت میں ہوگا, وین آئی ول ہیو ایوری تھنگ آئی وانٹ. لیکن اس وقت بھی تو مجھے مسلس کی ضرورت ہوگی. دیکھیں, اگر آج میں جب فوڈ پینڈا میں نے اسٹارٹ کیا تو ممتاز تھی اور شجیا بھی تھی, تب شجیا بھی تھی, اور میرے ہاتھ پاؤں پھول جاتے تھے اور میرے ہاتھوں سے چیزیں گر رہی ہوتی تھی اور میں ادھر بھاگ رہی تھی ادھر بھاگ رہی ہوتی تھی. 10 منٹ بہت کم لگتے تھے. اب آئی لک فارورڈ کہ کوئی آرڈر آئے, آئی انجوائے دیٹ سو مچ, کیونکہ میں نے سب چیزوں کو الائن کر لیا ہوا ہے. ایوری تھنگ از پریپیئرڈ. اس کو صرف میں نے اسمبل کرنا ہوتا ہے. جو چیزیں تازی بنتی ہیں وہ بننی ہوتی ہیں. اتنا انجوائے کرتی ہوں میں بنانے کو, آرڈر تیار کرنے کو, اور وے بیفور رائڈر ارائیوز میں نے بنا بھی لیا ہوتا ہے. پھر اس میں پرچیاں لکھ کے ڈال دیتی ہوں, اپنا نمبر ڈال دیتی ہوں, بتاتی ہوں آئی ایم سینڈنگ یو ڈونٹ فری, آئی ایم سینڈنگ یو کمپلیمنٹری پیسٹری, گیو ریویوز, اور اپنا نمبر دیتی ہوں کہ اگر فیڈ بیک دینا ہے تو مجھے میرے نمبر پہ دے دیں, اور اگر ریویو دینا ہے اچھا دینا ہے تو وہ ویب پہ دے دیں. جو بھی کرنا ہوتا ہے, میرے پاس ٹائم ہوتا ہے, میں کرے جا رہی ہوتی ہوں, تو اور میں انجوائے کر رہی ہوتی ہوں. تو دیکھیں میرے مسلس ڈیولپ ہو گئے نا. اچھا فرض کرو یہ کام میں کرتی ہوں میں سال کرتی ہوں, 6 مہینے کرتی ہوں, نہیں کرتی, پھر یا چینج آ جاتا ہے کوئی, آئی کین ٹیچ دیٹ ٹو ادرس. آپ کی محنت کبھی ضائع نہیں ہوتی. آپ کے ڈیولپ ہوئے مسلس کبھی واپس کمزور حالت میں نہیں آئے. ہو نوز کہ میرے مسلس جو ڈیولپ ہوں اس کی آگے جا کے کس کو ضرورت پڑنے والی ہے, میں آگے کیا کرنے والی ہوں, کہاں جانے والی ہوں. ہم نے تو فیوچر نہیں دیکھا ہوتا نا, غائب کا علم تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نہیں دیا, لیکن ہمیں یہ سمجھ اللہ تعالیٰ نے دی ہے اپنے احکامات کے ذریعے. اور جو انسان کو وزڈم اللہ تعالیٰ وزڈم کی نعمت عطا فرماتے ہیں, اس سے پتہ چلتا ہے کہ بیٹھنا نہیں ہے. ایون یو ہیو ایوری تھنگ, ڈونٹ سٹ, جسٹ کیپ ڈوئنگ سم تھنگ, اٹ ول بینیفٹ یو. میں نے ضرور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہوگا کہ میرے شروع کے آرڈرز بہت خراب تھے, ریویوز اچھے نہیں تھے, کیونکہ مجھے یہ چیزیں بنانی نہیں آتی تھی. میں بیکر ہوں, میں مطلب زنگر اور شورما اور یہ چیزیں مجھے نہیں آتی تھیں. آئی ہیو لرن دیم. اور ریویوز اتنے خراب آتے تھے کہ میری بیٹی جو ہے نا وہ اونچی اونچی روتی تھی, ماما نہ کریں پلیز, دس از ناٹ یور پلیس, نہ کریں. اور میں اسے کہتی تھی وائی ناٹ, آئی مین آئی ایم ہیپی دے آر سیئنگ اٹ, آئی ول لرن, لیٹ می لرن. اور پھر اچھے ریویوز آنے لگے اور میں نے سیکھ لیا. اب میرا سیکھا ہوا تو کہیں نہیں چلا جانا نا, کام چلے نہ چلے, میں کہیں چلی جاؤں, میں رہوں نہ رہوں, میرا سیکھا ہوا از ثواب. ڈیولپنگ یور سیلف ایوری ڈے از ثواب, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ وی پروو آور سیلف ایز اے اسپیشل کریشن. اس کا مان رکھ لو یار.
اس کا مان تو رکھ لو، روز اچھے بن کے، روز کوئی اچھا کام کر کے اس کا مان تو رکھ لیں، یہی کافی ہے۔ کتنی بڑی دولت ہے یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کہا آئی کریٹڈ دا بیسٹ آف دا کریشن، لیکن وہ ایسے ہی پیدا نہیں بیسٹ ہو گئے، ان کو بیسٹ بننا پڑتا ہے۔ اور if you could do that, if you could be one of those جن سے اللہ خوش ہو جائے، جن سے اللہ راضی ہو جائے، what do you want? What else do you want? I don't want anything else. I'm just at the top of the world. آج کے لیے اتنا ہی۔ اب مجھے ذرا کچھ اپنا پرسنل کیتھارسس کرنا ہے۔